حضرات گرامی قدر انتہائی مختصر انداز میں اپنی چند گزارشات اور معروضات کو علماء کرام، زعماء اعظام، میڈیا کے احباب کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ اسلام اور غیر اسلام کا فیصلہ کرنے والی ہمارے پاس اس وقت چار چیزیں ہیں، اور قادیانی چاروں چیزوں کو نہیں مانتے۔ قرآن مجید نے اس بات کو واضح فرما دیا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں، آخری نبی ہیں، لیکن قادیانی قرآن کے اس فیصلے کو نہیں مانتے۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا، لا نبی یا بادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہو سکتا، لیکن قادیانی حدیث مبارکہ کے اس فیصلے کو نہیں مانتے۔ قرآن مجید نے اس بات کو بھی باور کر دیا اور وعدے کر دیا، وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، جو سبیل المومنین کو چھوڑے گا اللہ نے اس کے لیے جہنم کے دہکتے ہوئے انگاروں کو تیار کر دیا ہے۔ اجماع امت یعنی امت کے لوگوں کا اجماع، دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، احناف، مالکیہ، شوافی، حنابلہ، سب جماعتوں کے علماء کا اجماع ہے کہ قادیانی دائرہ اسلام سے خارج ہیں، لیکن قادیانی اجماع امت کو بھی نہیں مانتے۔ اس کتاب و سنت سے ثابت شدہ فیصلے کو اور علماء کے اجماع کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کی قومی اسمبلی نے 7 ستمبر 1974 کے اندر قانون کی شکل دی، لیکن قادیانی بدنصیبی سے قانون پاکستان کو بھی نہیں مانتے۔ گویا چاروں اعتبار سے قادیانی دار اسلام سے خارج ہونے کے باوجود نہ شرعی ضابطوں کو ماننے کے لیے تیار ہیں، نہ قانونی ضابطوں کو ماننے کے لیے تیار ہیں، نہ اخلاقی ضابطوں کو ماننے کے لیے تیار ہیں۔ میں فقط ایک دو مثالیں آپ حضرات کے سامنے رکھوں گا، بات بالکل واضح ہو جائے گی۔ اگر ایک شخص برطانیہ کے اندر انلیگل موجود ہو اور وہ اس بات کو کلیم کرے کہ میں برطانیہ کا شہری ہوں اور ایک جیلی پاسپورٹ بھی پروڈیوس کر دے، مجھے یہ بات لائیے کہ حکومت برطانیہ آزادی اظہار رائے یا جمہوریت کی وجہ سے اس کے اقدام کو قبول کرے گی؟ حضرات گرامی قدر، اگر ایک شخص جو ہے وہ ایک چھاپہانہ بنا کر پاکستان کے اندر خود نوٹوں کو چھاپنا شروع کر دے اور یہ بات کہے یہ میرا جمہوری اور انسانی حق ہے، میں جو چاہتا ہوں وہ کر سکوں، کیا پاکستان کی حکومت ہی جیل سازی کرنے والے کو، کیا اس کے اس عمل کو آزادی اظہار رائے کے تحت قبول کرے گی؟ کبھی بھی قبول نہیں کرے گی۔ جب قادیانی اللہ کی کتاب کو نہیں مانتے، حضرت رسول اللہ کے ارشادات عالیہ کو نہیں مانتے، اجماع امت کو نہیں مانتے، قانون پاکستان کو نہیں مانتے، اور اپنے لیے غیر قانونی طور کے پر مسلمانوں کے حقوق حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ہاؤس اس بات کا فیصلہ کرتا ہے، ان کو مسلمانوں کا حق دیا جا سکتا؟ ان کو مسلمانوں کا حق کبھی بھی نہیں دیا جا سکتا۔ یہ تو علماء نے وسعت نظری کا مظاہرہ کیا، یہ تو علماء نے کھلے دل کا مظاہرہ کیا، وگرنہ فقہ اسلامی میں اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی۔ کوئی کافر ہو، کوئی زندیق ہو، کوئی ختم نبوت کا منکر ہو، تو اس کے لیے انسانی حقوق کی بات کی جائے؟ یہ تو علماء نے ملک کے بسیطر مفاد کے لیے، زمین کے اوپر جو تھا امن و سکون کو برپا رکھنے کے لیے اس بات کا فیصلہ کر دیا، قادیانی غیر مسلم اقلیت ہیں، وگرنہ حقیقی فقہی بات تو یہ تھی ان کو بطور اقلیت بھی حقوق نہیں دیے جا سکتے تھے، لیکن ہم نے علماء کو اس فیصلے کو، جس کو مصالح مرسلہ کے تحت کیا گیا، جس کو امت کے مفاد کو پس مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا، جس کو ریاست کے مفاد کو سامنے رکھ کے کیا گیا، اگر قادیانی اس حق سے بھی تجاوز کرنا چاہتے ہیں ان کو تجاوز کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ حضرات گرامی قدر، مسلمانوں کی عبادت گاہ کا نام مسجد ہے، قادیانیوں کے مندر کو مسجد قرار نہیں دیا جا سکتا۔ مسلمانوں کے طریقہ عبادت کا نام نماز ہے، قادیانی کی ورزش کو نماز قرار نہیں دیا جا سکتا۔ مسلمان جب جانور کے گلے کے اوپر چھری کو پھیرتا ہے، یہ سنت ابراہیمی ہے، ان کے اس جانور کے گلے کے اوپر چھری چلانے کو قربانی قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اسی طرح ہم یہ بات بھی بتلا دینا چاہتے ہیں، حضرت رسول اللہ کی ادواج مطہرات جو ہیں وہ امہات المومنین ہیں، مرزا بیمان کی بیویوں کو امہات المومنین قرار نہیں دیا جا سکتا۔
حضرت رسول اللہ کے گھر میں رہنے والے اہل البیت ہیں، مرزا کے گھر میں رہنے والوں کو اہل البیت قرار نہیں دیا جا سکتا۔ حضرت رسول اللہ کے صحابہ اور آپ کے ساتھی صحابہ کرام ہیں، مرزا بیمان کے ساتھیوں کو صحابی قرار نہیں دیا جا سکتا۔ چنانچہ ان حقائق کی بنیاد کے اوپر ہم یہ بات کہنے میں حق بجانب ہیں، چیف جسٹس صاحب کو اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنا ہوگی۔ اگر انہوں نے نظر ثانی نہ کی تو انشاءاللہ امت مسلمہ پھر ان کی تقریری کو اپنے نظر ثانی کر دے گی۔ حضرات گرامی قدر کہ آپ اس مسئلے کے اندر ایک پیج کے اوپر ایک پیج پہ آ کر اپنے فیصلے کو سنانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ، اور قادیانیوں کا جو دعویٰ ہم مسلمان ہیں کہ اس کو رد کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ انشاءاللہ شب گریزہ ہوگی آخر جلوائے خورشید سے، اور یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔